क्या आप जानते हैं कि कुछ मशहूर किताबें ऐसी हैरान कुन कामयाबी के राजों से भरी हुई हैं जो आम तौर पर हमें नजर नहीं आती। अगर आप इन किताबों में पोशीदा अनोखे तरीकों को समझ लें तो आप अपनी जिंदगी को नई समत में बदल सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको मशहूर किताबों से माखूज कामयाबी के 15 हैरत अंगेज और चौंका देने वाले तरीके बताने जा रहे हैं। ये तरीके आपकी ज़िंदगी का रुख बदल सकते हैं और हम शर्त लगाते हैं कि आपने इन पर पहले कभी गौर नहीं किया होगा। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबिल के तमाम कामयाब लोगों को मज़ीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। आज हम आपको मशहूर किताबों में छुपे हुए ऐसे अनोखे और हैरान कुन असूल बताने जा रहे हैं जो कामयाबी का राज हैं, लेकिन आम लोगों की नज़र उन पर नहीं जाती। ये असूल आपको चौंका भी देंगे और आपकी ज़िंदगी में एक नया जोश भी भर देंगे। आप तैयार हैं ना? तो शुरू करते हैं। नंबर 1, एंटी फ्रैजिल बने। अक्सर लोग लचकदार बनने की बात करते हैं, लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो दबाव में ना सिर्फ बेहतर होते हैं बल्कि दबाव के बगैर उनका सही मकाम सामने ही नहीं आता। नसीम तालिब की किताब एंटी फ्रैजिल में बताया गया है कि कामयाब लोग लचकदार नहीं बल्कि एंटी फ्रैजिल होते हैं, यानी वो दबाव और चैलेंजेस से ना सिर्फ निमटते हैं बल्कि उनसे और ज़्यादा मजबूत हो जाते हैं। वो नाकामियों को सिर्फ बर्दाश्त नहीं करते बल्कि उन्हें कामयाबी में बदल देते हैं। नंबर 2, रेगुलर प्लानिंग को भूल जाएं। हमें हमेशा सिखाया जाता है कि कामयाबी के लिए तवील मुद्दती मंसूबाबंदी ज़रूरी है, लेकिन टिम फेरिस की किताब द 4 आवर वर्क वीक में वो कहते हैं कि कामयाबी दरअसल ज़्यादा मुख्तसर मुद्दत की हिकमत अमली और फौरी अमल पर मबनी होती है। अगर आप अपने रोज़मर्रा के अहदाफ को इंतहाई छोटे हिस्सों में तकसीम करें और फौरी नताइज पर नज़र रखें तो आप तवील मुद्दती मंसूबों की उलझनों में फंसने की बजाय ज़्यादा मुअस्सर और कामयाब हो सकते हैं। नंबर 3, शिकस्त कबूल करने में कामयाबी पोशीदा है। मार्क मैनसन की किताब एक बिल्कुल अनोखा नज़रिया पेश करती है। आपको हर चीज़ के बारे में फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। कामयाबी का एक बड़ा हिस्सा इस बात को कबूल करने में है कि आप हर जगह कामयाब नहीं हो सकते और आपको उन चीज़ों पर तवज्जो मरकूज़ करनी चाहिए जो वाकई अहम हैं। यानी अगर आप शिकस्त से डरते हैं तो आप कामयाबी का मज़ा कभी नहीं चख सकेंगे। नंबर 4, गैर यकीनी सूरत हाल को गले लगाएं। क्या आपने कभी सोचा है कि हम हमेशा हर चीज़ को कंट्रोल करने की कोशिश क्यों करते हैं? डैनियल काहनमैन की किताब थिंकिंग फास्ट एंड स्लो में बताया गया है कि कामयाब लोग गैर यकीनी सूरत हाल को गले लगाते हैं। उनका दिमाग जानता है कि हर चीज़ की पेशन गोई नहीं की जा सकती। उनके फैसले ज़्यादा तेज़ और मुअस्सर होते हैं क्योंकि वो फैसला साजी में ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करते। नंबर 5, वक्त को मारें नहीं, इसे इस्तेमाल करें। अक्सर लोग वक्त के बारे में शिकवा करते हैं कि उनके पास काफ़ी वक्त नहीं है, लेकिन जेम्स क्लियर की किताब एटॉमिक हैबिट्स हमें ये सिखाती है कि कामयाब लोग हर छोटे लम्हे का भरपूर इस्तेमाल करते हैं। वो अपने दिन को छोटी आदत में तकसीम कर देते हैं। अगर आप रोज़ाना सिर्फ 1% बेहतर होने की आदत अपना लें तो 1 साल बाद आप 37 गुना बेहतर हो सकते हैं। यह हकीकत चौंकाने वाली है। नंबर 6, अदमे इस्तेहकाम में मौका ढूंढें। ब्लू ओशन स्ट्रैटेजी हमें बताती है कि जब दुनिया में सब कुछ बदल रहा हो तो वही लोग कामयाब होते हैं जो गैर मुस्तहकम हालात में नए मौके ढूंढते हैं। कामयाब लोग भीड़ का हिस्सा नहीं बनते, वो नई राहें तलाश करते हैं जहां मुकाबला कम हो। यही असल हिकमत अमली है जो बड़े बड़े कारोबारियों ने अपना कर मार्केट में छलांग लगाई है। नंबर 7,
حدود کو توڑیں۔ اسٹیون پریسفیلڈ کی کتاب دی وار آف آرٹ ایک حیرت انگیز اصول سکھاتی ہے۔ کامیابی کی سب سے بڑی دشمن آپ کی اپنی مزاحمت ہے، وہ مزاحمت جو آپ کو اپنے اہداف کے پیچھے جانے سے روکتی ہے۔ کامیاب لوگ ان حدود کو توڑتے ہیں جو ان کے دماغ نے خود بنائی ہیں، اور انہی حدود کے پار جا کر وہ اپنی کامیابی کو پاتے ہیں۔ نمبر 8، سوچیں چھوٹا، عمل بڑا کریں۔ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ بڑا سوچیں، لیکن ایرک ریس کی کتاب دی لین سٹارٹ اپ کہتی ہے کہ چھوٹا سوچیں اور فوراً عمل کریں۔ کامیابی حاصل کرنے کے لیے ضروری نہیں کہ آپ کے پاس کوئی عظیم الشان خیال ہو، بلکہ آپ کو چھوٹے پیمانے پر تجربے کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ آپ دیکھ سکیں کہ کیا کام کرتا ہے اور کیا نہیں۔ کامیاب لوگ چھوٹی کامیابیاں جمع کرتے ہیں جو وقت کے ساتھ ایک بڑی کامیابی میں بدل جاتی ہیں۔ نمبر 9، پرفیکشنزم کامیابی کا دشمن ہے۔ آسٹن کلیون کی کتاب شو یور ورک ایک انتہائی حیران کن نکتہ بیان کرتی ہے۔ اگر آپ ہمیشہ پرفیکشن کا انتظار کریں گے تو آپ کبھی کچھ نہیں کر سکیں گے۔ کامیاب لوگ جانتے ہیں کہ پرفیکشنزم ایک دھوکہ ہے۔ وہ اپنی خامیوں کے ساتھ بھی اپنے کام کو دکھانے سے نہیں ڈرتے، اور یہی ان کی اصل کامیابی ہوتی ہے۔ نمبر 10، خاموش رہنا ایک طاقت ہے۔ سوسن کین کی کتاب کوائٹ ہمیں بتاتی ہے کہ دنیا میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے شور مچانا ضروری نہیں۔ انٹروورٹس جو اکثر خاموش رہتے ہیں اور اپنے خیالات میں گہرائی سے سوچتے ہیں، سب سے زیادہ مؤثر اور کامیاب ثابت ہوتے ہیں۔ خاموشی کی طاقت وہ ہے جو آپ کو دنیا کے شور شرابے میں اپنے اندر کی آواز سننے میں مدد دیتی ہے۔ نمبر 11، پیسہ کامیابی نہیں، تعلقات ہیں۔ ڈیل کارنیگی کی کتاب ہاؤ ٹو ون فرینڈز اینڈ انفلوئنس پیپل ایک انتہائی حیران کن راز فاش کرتی ہے۔ کامیابی پیسے یا علم میں نہیں، بلکہ انسانوں کے ساتھ تعلقات بنانے میں ہے۔ کامیاب لوگ جانتے ہیں کہ کس طرح لوگوں کو اپنا دوست بنانا ہے اور ان کے ساتھ کام کرنا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ اپنے نیٹ ورک کے ذریعے بڑی بڑی کامیابیاں حاصل کرتے ہیں۔ نمبر 12، کامیابی کا کوئی فارمولا نہیں۔ نسیم طالب کی کتاب دی بلیک سوان ہمیں یہ بتاتی ہے کہ دنیا کی سب سے بڑی کامیابیاں ہمیشہ غیر متوقع ہوتی ہیں۔ کامیاب لوگ جانتے ہیں کہ آپ جتنے بھی منصوبے بنا لیں، دنیا کا بڑا حصہ غیر متوقع واقعات پر مبنی ہوتا ہے۔ وہ انہی غیر متوقع مواقع کو اپناتے ہیں اور ان کا فائدہ اٹھاتے ہیں۔ نمبر 13، مصیبت میں موقع ہے۔ وکٹر فرینکل کی کتاب مین سرچ فار میننگ ہمیں ایک بہت گہرا سبق سکھاتی ہے۔ آپ کی سب سے بڑی کامیابی اسی وقت ممکن ہوتی ہے جب آپ کو سب سے زیادہ مشکلات کا سامنا ہو۔ جب زندگی آپ کو سب سے زیادہ چیلنج کرتی ہے، تبھی آپ کی اندرونی طاقت ابھرتی ہے۔ کامیاب لوگ مشکلات کو اپنے مقاصد کی تکمیل کے لیے بطور آلہ استعمال کرتے ہیں۔ نمبر 14، ناکام ہونے کا فن۔ جاش ویٹسکن کی کتاب دی آرٹ آف لرننگ ایک الگ اور بہت ہی انوکھا نظریہ پیش کرتی ہے۔ کامیابی کی بنیاد دراصل بار بار ناکام ہونے میں ہے۔ کامیاب لوگ جانتے ہیں کہ ناکامی ہی وہ سیڑھی ہے جو انہیں اوپر لے جاتی ہے۔ ناکامی کے بغیر آپ کبھی بھی کامیابی کی اصل گہرائی تک نہیں پہنچ سکتے۔ نمبر 15، نقشہ چھوڑ کر سفر کریں۔ ڈونلڈ ملر کی کتاب اے ملین مائلز ان اے تھاؤزنڈ ایئرز ایک دلچسپ پیغام دیتی ہے۔ کامیاب زندگی کا راستہ کسی نقشے پر نہیں ہوتا، بلکہ یہ راستہ سفر کے دوران بنتا ہے۔ کامیاب لوگ ہر قدم پر نئی راہیں خود تلاش کرتے ہیں، اور یہی انہیں دوسروں سے ممتاز بناتا ہے۔ یہ تھے کامیابی کے 15 انوکھے اور حیران کن طریقے جو مشہور کتابوں سے لیے گئے ہیں۔ اگر آپ نے ان کتابوں کو پڑھا ہے تو شاید آپ نے ان باتوں پر غور نہ کیا ہو، لیکن آج کے بعد آپ ان اصولوں کو اپنی زندگی میں شامل کر سکتے ہیں اور اپنی کامیابی کی نئی داستان لکھ سکتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمیں فیڈ بیک دیں
اور بتائیں کہ آپ کو کون سا طریقہ سب سے زیادہ حیران کن اور دلچسپ لگا۔ یاد رکھیں، آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔